पहुंचता है तो तौफीक बंद हो जाती है, तौफीक बंद हो जाती है और हजार कोई समझाए समझ में नहीं आता। जो बात किया उस पर अड़ जाता है और हक बात में तरह तरह के शुबे पैदा होते हैं, बस शुबे खत्म नहीं होते, शुबे बढ़ते ही जाते हैं। अब ये चीज बहुत बुरी चीज है। इसी के सबब से अल्लाह फरमाया कि मोहर हो जाती है, कोई समझ रसूलुल्लाह हजार समझा समझ में नहीं आता उनके, बस यही वजह चीज से मोहर हो गई थी। मोहर ऐसी तरह होती है। तो अब इसके साथ जब बच्चा पैदा होता है तो उसको अल्लाह ताला फरमाता है उसको देख तेरे को ऐसा पाक और सुथरा दिल दे के भेज रहा हूँ, देख ऐसी लेकर मेरे पास आना, जब आया तो फिर ऐसी दिल लेकर आना। दुनिया में आने के बाद ये सारे गुनाहों से और सारे खुदा के नाफरमानियों के सबब से दिल पर स्याही चढ़ गई है और जो है मोहर हो गई है। ये हालत देखकर अल्लाह ताला को आपसे बहुत मोहब्बत है, इस बात से अल्लाह ताला आपको ये फरमाते हैं कि दिल की ये हालत हमारी मुझसे देखी नहीं जाती। तो इस वास्ते मैं तरह तरह की तस्वीरें करता हूँ और तरह तरह से समझाता हूँ। कुरान में क्या क्या तरह से समझाया गया है यहाँ, अगर आप देखें तो मालूम होगा। यही दिल की स्याही और ये मोहर तोड़ने के वास्ते तरह तरह से आपको समझाया गया है। मगर मुश्किल ये है कि इंसान की हालत कुछ अजीब हालत है कि ये मुंह मोड़ा हुआ इंसान, अल्लाह से मुंह मोड़ा हुआ इंसान ये क्या करता है, ये बेरुख है, ये अल्लाह से बेरुख रहता है, मगर अल्लाह बेरुख नहीं है। और ये ताल्लुक तोड़ना चाहता है इंसान, मगर अल्लाह ताला इंसान से ताल्लुक तोड़ना नहीं चाहता है। इंसान अल्लाह का नहीं होना चाहता है और अल्लाह उसको अपना बनाना चाहता है। ये बात हो रही है। अल्लाह चाहता है, मोहब्बत बहुत है अल्लाह को इंसान से, इंसान को बनाना, उसको दुरुस्त करना चाहता है, मगर वो समय बिगड़ ही जाता है। तो उसकी मिसाल ऐसी है, समझिए नहीं कि एक शख्स का बेटा नालायक हो गया तो बाप का बेफिक्र रहता है, बाप बेफिक्र नहीं होता, तदबीरें करता है, तरह तरह से कोशिशें करता है किसी तरह बेटा रास्ते पर आ जाए। इस ऐसे ही अल्लाह ताला जब देखता है कि इंसान की हालत बहुत बिगड़ी हुई है, बहुत बिगड़ी हुई हालत है इंसान की और उसके दिल की, तो इस वास्ते अल्लाह ताला तरह तरह से समझाया है कुरान ने, इसी वास्ते ताकि वो अल्लाह का हो जाए, तो दिल को अपने साफ सुथरा करके चले आए। जब जाएंगे आप इस वक्त दिल को सुथरा साफ करके जाइए, ये अगर एक दिल लेंगे तो बहुत मुश्किल है वहां जाने के बाद। इसी वास्ते अक्ल करता है। या यूं समझिए आप कि एक शहद में जहर मिला हुआ है, गौर से फरमाइए, शहद में जहर मिला हुआ रखा है, बच्चा जो है ललचा रहा है वो शहद खा जाने के बाद माँ देखती है कि बच्चा खाना चाहता है, बेचैन हो जाती है, तरह तरह से कोशिश करती है ताकि बच्चा न खाए। ऐसा ही अल्लाह ताला देखता है आपको कि आप वो ये गुनाह जो कर रहे हैं तो गुनाह नहीं कर रहे हैं, जहर खा रहे हैं। मेरे दोस्तों जरा याद रखो मेरे मारूज को कि हम जो गुनाह कर रहे हैं वो गुनाह नहीं कर रहे हैं, खुदा की नाफरमानी नहीं कर रहे हैं, जहर खा रहे हैं। मगर जहर ने लज्जत दी है, तो बच्चे की नजर शहद पर है, माँ की नजर काय पर है, उसके अंदर जो जहर है उस पर है। ऐसे ही तुम्हारी नजर काय पर है, वो लज्जत गुनाह की जो लज्जत है उस पर है। अल्लाह की नजर उस पर, उसमें जो जाहिर है उस पर नजर है। इसी बात से अल्लाह ताला रोकता है और ये फरमाता है कि देख बंदे, मैं तेरे को जो रोकता हूँ तू समझता है मेरे नुकसान मेरा कर रहे, नहीं, तेरी लज्जत के बाद रोकने का ये कर रहा हूँ, बल्कि जो जहर खाना चाहता है वो जहर से तुझे बचाना चाहता हूँ मैं। आ तू मेरे तरफ आ, देख तेरी आखिरत भी खराब हो रही है, ये जहर गुनाहों का जहर तेरे को आखिरत भी खराब कर रहा है, तेरी दुनिया भी खराब हो रही है। तू इधर आ, मेरी तरफ आ, मैं तेरे को तिरियास खिलाता हूँ ताकि तुझको जन्नत का काबिल बनाऊं। इस वास्ते तिरियास खिलाता हूँ, तेरे दिल को साफ पाक करके यहाँ से ले चलता हूँ। जहाँ मेरी तरफ आ, कुछ तो रुजू कर, मेरी तरफ रुख कर, तौबा कर, जो तू किया वो बुरा कर रहा है, गुनाह से बार बार मेरी तरफ आ, मैं तुझे तिरियास खिलाकर तुझे जन्नत के काबिल बनाता हूँ।
اب اس کے بعد میں آپ سے عرض کرنا چاہا کہ یہ گناہوں سے اور اللہ کی نافرمانی سے کیا ہوتا ہے، آخرت بھی خراب ہوتی ہے، دنیا بھی خراب ہوتی ہے۔ مگر میں اس وقت آپ کو آخرت میں کیا نقصان ہوگا گناہوں سے اب نہیں بولنا چاہتا میں، اس وقت میں ٹوٹ بہت ہو جاتا ہے۔ اب اس وقت میں دنیا میں جو نقصان اور ضرر پہنچتا ہے صرف اسی کو آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، اس واسطے کہ انسان کا خاصہ یہ ہے کہ ہر چیز میں اللہ نے ضرر رکھا ہے۔ آپ غور سمائیے، ہر چیز میں اللہ نے ضرر رکھا ہے، ایک خاصہ رکھا ہے، ایک اثر رکھا ہے، ہر چیز میں ہے ایسا، ہر چیز میں۔ جیسا کہ بعض ایسی دوائیں ہیں تو اس سے دست آتا ہے، بعض ایسے دوائیں ہیں اس سے قبض ہوتا ہے، اور بعض دواؤں سے بخار جاتا ہے، بعضوں سے بخار آتا ہے۔ اور یہ دیکھو آپ بلی لوٹوں میں ایک دوا ہوتی ہے، وہ بلی کے سامنے آپ رکھ دو، جب تک نہیں کھائیں گے وہ لوٹتے رہیں گے اس کے اوپر، یہ اس میں اثر رکھا ہے اللہ نے۔ اور آپ کہربان میں یہ اثر ہے کہ تنکوں کو کھینچتا ہے، مقناطیس میں یہ اثر ہے کہ لوہے کو کھینچتا ہے۔ اور آپ کسی کو گالی دیے تو فوراً غصہ آتا ہے، کیوں صاحب کیا ہو گیا کہ آنکھ کو آ کے لپٹ دی گالی، مگر نہیں اس میں اثر رکھا ہے اللہ نے ایسا کہ جہاں گالی دیے کہ بس غصہ آ جاتا ہے، اور تعریف کرے تو خوش ہوتا ہے، چہرے پر بشاشت آ جاتی ہے، یہ اثر اس میں رکھا ہے۔ تو ایسا ہر چیز میں ایک اثر اللہ نے رکھا ہے۔ تو صاحبوں یہ ہر چیز کے اثر کو تو آپ قائل ہیں، ہر شخص قائل ہے کہ بے شک انسان ہر چیز میں اثر ہے اور کسی کو انکار نہیں ہے، مگر کیا سب چیزوں میں اثر ہے؟ تو گناہ میں اور خدا کے نافرمانی میں کچھ اثر نہیں ہے؟ اس کو ذرا سوچو آپ، گناہ کو اور خدا کے نافرمانی میں کچھ اثر نہیں ہے؟ جیسا ہر چیز میں اثر ہے ایسی گناہ میں اور خدا کے نافرمانی میں بھی اثر ہے، مگر ہم کیا سمجھتے ہیں، مگر شیطان اور نفس ہم کو ہر چیز کے اثر سے روکتا نہیں ہے۔ آپ قائل ہو جاؤ ہر چیز میں اثر ہے بولے تو آپ کو مزاحم نہیں ہوتا، آپ کو مزاحمت نہیں کرتا۔ اگر آپ نفس اس میں بولے گناہوں میں اور اللہ کے نافرمانی میں بھی اثر ہے بولتے آ کے کھڑا ہو جاتا، مزاحم ہوتا ہے، آپ کو نہیں ماننے دیتا، نہیں اقرار کرنے دیتا کہ گناہ میں اور خدا کے نافرمانی میں بھی اثر ہے۔ اس واسطے ہم جو ہے بہت سے ہم لوگوں میں سے خیال کچھ ہے نہیں، گناہ میں خدا کے نافرمانی میں کچھ اثر ہے، یہ ہمارے خیال میں تک نہیں ہے۔ مگر یاد رکھو آپ، جیسے ہر چیز میں اللہ نے اثر رکھا ہے ویسے ہی گناہ میں خدا کی نافرمانی میں اللہ نے اثر رکھا ہے۔ گناہ کرنے سے خدا کے نافرمانی سے آخرت تو خراب ہوتی ہے، دنیا بھی برباد ہو جاتی ہے۔ یاد رکھ لو آپ، میں اس کو اسی کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ دنیا کیسی برباد ہوتی ہے۔ آپ ذرا سوچئے، ابلیس جس کو شیطان آپ بولتے ہیں کیسا تھا؟ وہ بڑا عابد و زاہد تھا، دنیا میں زمین پر ایسی عبادت کیا، اتنی عبادت کیا کہ فرشتہ بھی نہیں کرے گا، اس کے سبب سے مقبول ہو کر اس کو آسمانوں پر بلا لیا گیا، آسمانوں پر ایسی عبادت کیا کہ اس کو ترقی دیتے دیتے عرش تک پہنچایا گیا، عرش کو ٹیکا دے کر بیٹھتا تھا اور فرشتوں کو سبق دیتا تھا، اسی بات سے اس کو معلم ملکوت بولتے ہیں اس کو۔ مگر جب اللہ کی نافرمانی کیا، حکم دیا نے سجدہ کہ آدم علیہ السلام کو، اللہ کی نافرمانی کیا اور یہ گناہ سے ہوا، تو اس کے ساتھ ہی کیا اثر ہوا ہے نافرمانی کا، کیا گناہ کا اثر ہوا؟ اب میں بتاتا ہوں آپ کو، یہ ہوا کہ آسمان سے اس کو زمین پر پھینک دیا گیا اور زمین پر بھی اس کو ملعون بنا دیا گیا، اس کو صورت بگاڑ دی گئی اور باتیں اس کا خراب کر دیا گیا، رحمت کے جگہ میں لعنت نصیب ہوئی۔ سچ بولتا تھا ہمیشہ، آپ جھوٹ بولنے کا، جھوٹ بول کر ہمارے کو بہکاتا سکھاتا ہے، جھوٹ بول کر، اور ایسے آدم علیہ السلام کو بھی جھوٹ بول کر بہکایا سکھایا۔ تو یہ سب خرابیاں سارے جو پیدا ہوئے یہ سب خدا کی نافرمانی کا، گناہوں کا اثر ہے۔ ایسا ہی میرے دوستوں، نوح علیہ السلام کے زمانے میں سارے مخلوق جو ہے گناہوں میں مبتلا تھی اور خدا کی نافرمانی کر رہی تھی، بہت سمجھایا گیا نہیں سمجھے تو گناہوں کا نافرمانی کا کیا اثر ہوا؟ اس نافرمانی کا یہ اثر ہوا، تمام زمین پر پانی آ گیا، سب کے سب غرق ہو گئے، ڈوب گئے۔ یہ دنیا خراب ہوئی نہیں؟ آج کو سوچو آپ، ہوا مسلط کی گئی، اتنی زور کی ہوا تھی، کئی گز اوپر اٹھاتی اور پٹکتی، ایسے پٹک پٹک کر مار ڈالی۔ یہ دنیا کا یہ خسارہ ہوا۔ آخرت تو خراب ہوئی گئی ہے، وہاں تو دکھوں گا، مگر دنیا میں یہ ہوا کہ ہوا آئی اور پٹک پر ان کو مار ڈالی۔
یہ قوم عاد پر ہوا. اور سمود کی جو قوم تھی وہ سمود کی جو قوم